बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, DTN से मैं मुनीर अहमद डेली न्यूज़ शॉर्ट के साथ हमें ज्वाइन किया है वाशिंगटन से अनवर इकबाल साहब, सीनियर जर्नलिस्ट, और सीनियर सहाफ़ी फ़ौज़े शाह साहबा ने हमें ज्वाइन किया इस्लामाबाद से, और हमारे साथ आज होंगे सियार शमसी साहब, सीनियर जर्नलिस्ट इस्लामाबाद से, और आज एक और सीनियर जर्नलिस्ट तज़ीन अख्तर साहब, वो भी हमारे साथ होंगे। और हम बात करेंगे कल का जो जलसा हुआ है वहाँ से हम इब्तिदा करेंगे, और उसके बाद इसके ऊपर भी बात करेंगे कि कैप्टन सफदर की गिरफ्तारी और रहाई, और एक अफवाह फैली थी, एक बात जो मीडिया में बहुत गर्दिश की और फिर उसके बाद वो प्रिंट मीडिया की ज़ीनत भी बनी, वो आईजी की अगवा, कोट एंड कोट, और फिर गिरफ्तारी और सारी सूरत हाल, इसके ऊपर भी हम बात करेंगे। और गुलबदीन हिकमत यार जो हैं अफगान जहाद के दौरान जो है, आपने उनके बारे में सुना होगा, एक बड़े मारूफ रहनुमा हैं अफगानिस्तान के, उनके वो पाकिस्तान के दौरे पर हैं, उस हवाले से भी बात करेंगे। और फिर 14 अक्टूबर से लेडी हेल्थ वर्कर्स जो हैं वो डी चौक में पार्लियामेंट के सामने धरना दिए हुए हैं अपनी मुतालबात के लिए, और उनके मुतालबात अभी तक नहीं सुने जा रहे, इसके ऊपर भी बात करेंगे। सबसे पहले फ़ौज़े शाह साहबा, मैं आपसे दरख्वास्त करूंगा कि कल का जो जलसा हुआ है उसके हवाले से ज़रा थोड़ा सा हमें बताइए कि ये पीडीएम का दूसरा जलसा था, और क्या आप देखती हैं इस जलसे के हवाले से? बहुत शुक्रिया मुनीर। देखें, जलसा तो जाहिर है कि एक कामयाब तरीन जलसों में से कहा जा सकता है, और 2 दिन में ऊपर तले 2 जो जलसे हुए हैं, गुजरांवाला और कराची, इससे एक जो सियासी सरगर्मियां हैं वो तो बिलाशुबा बहुत इंतहा पे पहुंच गई हैं। और मैं ये ज़ाती तौर पे समझती हूँ, क्योंकि वैसे तो वो आपका दूसरा टॉपिक है, लेकिन वो इससे रिलेटेड ही मुझे दिखाई देता है। और मैं ये समझती हूँ कि जो सफदर की कैप्टन सफदर की गिरफ्तारी है, अगर उसको देखा जाए तो मुझे इससे काफ़ी हद तक इससे मिली हुई बात लगती है कि एक तवज्जो जो है जलसे पे बात होने की बजाय सुबह सारा दिन जो है वो कैप्टन सफदर की रहाई और उसकी गिरफ्तारी पे बात होती रही। हालांकि बहुत अहम जो बात थी वो जलसा था और जलसे की अहमियत थी। जलसा आपको बिल्कुल मालूम है कि ये 2000 जो 7 में जब मोहतरमा पाकिस्तान आई थी एक तवील जलावतनी के बाद, तो उस दिन जो शदीद किस्म के वहाँ 2 धमाके हुए थे, जिसमें बहुत बड़ी तादाद में लोग शहीद हुए थे। टारगेट यकीनन मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को किया गया था, लेकिन वो उसमें बच गई थी, और उसी की याद में तकरीबन हर साल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तो करती है, लेकिन वो जो पीटीएम के जलसों का आगाज हुआ है, इसको उन्होंने उसी का नाम दिया था और उसमें वो जलसा हुआ था। तो ये एक मैं समझती हूँ कि जो जमहूरी ज़रूरत और तकाज़े जो हैं, उसके मुताबिक जो एक मूव चली है, वो एक कामयाब तरीन मूव है। मैं फिर आपसे कहूँगी, मैंने आप ही के प्रोग्राम में पहले दिन से मेरा ये मौक़िफ़ है, और मैं ये समझती हूँ कि पीडीएम ने ये जो एक अवामी राब्ता मुहिम से कह लीजिए या जलसे कह लीजिए या अवामी जो मुश्किलात हैं उनके जो इश्यूज हैं उस पे जो बात करने की आगाज किया है, ये उनका अपना एजेंडा तो शायद इतना जल्दी ना होता, लेकिन ये अवाम के प्रेशर पे किया गया है। क्योंकि अवाम का प्रेशर आपने ये देखा कि पिछले 1 हफ्ते से इस्लामाबाद में ये तीसरा एक तवील मुजाहरा है। पहले जो सरकारी मुलाजमीन ने किया, फिर मजदूरों का और वर्कर्स का जो क्लर्क का हुआ, और अब ये आपके जैसे बात कर रहे हैं कि खवातीन वहाँ बैठी हैं। तो ये एक अवामी मूव चली है, जिसकी कोई, अगर ये कहा जाए, कोई सियासी पुष्टपनाही नहीं थी। तो ये जो आगाज अवामी सतह पे किया गया, मैं ये समझती हूँ कि पीडीएम को भी उसकी राह इख्तियार करना पड़ी, और आज हम ये कह सकते हैं कि पीडीएम एक बेहतर तौर पे अपने जो मिशन का या अवामी राब्ता में इनका आगाज कर चुकी है। और ख़ास तौर पे इसी हवाले से अगर मेरे ख्याल में आज पीडीएम के अरकान की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, उसको भी हमें ज़रूर टच करना चाहिए, कि जिसमें एक जो कोशिश की गई सिंध हुकूमत के खिलाफ, और ज़ाहिर है कि आपने एक मेहमान को बुलाने के बाद उसको गिरफ्तार किया, और ये एक बहुत बड़ी बात थी। लेकिन ये भी काबिल इत्मीनान बात है कि
कैप्टन सफदर की एहलिया मोहतरमा मरियम नवाज जो हैं वो इस चीज़ से उन्होंने डिनाई किया कि सिंध हुकूमत का किरदार है। सही। सीआर शमसी साहब, मैं आपकी तरफ आऊंगा इसी हवाले से। एक तो जलसा वाकई। आवाज नहीं आ रही? जी, आपकी आवाज आ रही है। आप कुछ और ऐड करना चाह रही हैं फजल साहब? जी फजल शाह साहबा। आवाज आ रही है? जी जी, आ रही आवाज आ रही, बोलिए। जी सॉरी, मैं मुझे नहीं मालूम कि किस वक्त का कट गया हुआ था गालबन। हाँ हाँ। लेकिन मेरा सिर्फ कहने का मकसद ये था कि ये एक जो है ये मुकम्मल तौर पे मैं समझती हूँ कि एक अवामी अपराइजिंग है और अवाम की जो मुश्किलात इस कदर बढ़ चुकी हैं और जिस तरह खुद विफाकी जो वो है डॉक्टर हफीज, जिस तरह वो खुद एतराफ़ कर चुके हैं कि 60 लाख से 80 लाख की तादाद हो चुकी है ऐसे अफराद की जो पावर्टी लाइन से बिलो जिंदगी गुजार रहे हैं। तो ये एक शदीद किस्म की अलार्मिंग सूरत हाल डेवलप हुई है जिसकी वजह से मैं समझती हूँ कि सियासी जमातों को भी मुत्तहिद होना पड़ा और सियासी जमातों को ये लाएमल इख्तियार करना जी पड़ा। बिल्कुल ठीक। मैं अभी जाना चाह रहा हूँ सीआर शमसी साहब, आप मुझे सुन सकते हैं? सीआर शमसी साहब। सीआर शमसी साहब को मेरा ख्याल मेरी आवाज नहीं जा रही। तज़ीन अख्तर साहब, आप मेरी आवाज सुन सकते हैं? सीआर शमसी साहब, सब्सक्राइब कराओगे तो वो सारी बात इस वक्त तो बहुत शोर है आपकी तरफ। सीआर शमसी साहब, आपकी तरफ बहुत ज्यादा शोर है। मैं आपकी तरफ वापस आता हूँ बाद में। तज़ीन अख्तर साहब, आप मुझे सुन सकते हैं? तज़ीन अख्तर साहब, जरा एक्सेप्ट कीजिए और अपना माइक ऑन कीजिए। तज़ीन अख्तर साहब, तज़ीन अख्तर साहब, आपकी आवाज नहीं आ रही मुझे। अच्छा, तज़ीन अख्तर साहब की भी आवाज मुझे नहीं आ रही। अनवर इकबाल साहब, आप अपना जरा माइक ऑन कर लीजिए। और ये जो हम बात कर रहे हैं कि कैप्टन सफदर की गिरफ्तारी और कोट एंड कोट अगवा जो आईजी का और फिर लेकिन हुकूमत ने अली ज़ारी साहब जो वफाकी वज़ीर उन्होंने इसको डिनाई किया है कि भाई इस तरह की कोई सूरत हाल नहीं हुई और किस तरह से फोर्स नहीं किया गया। लेकिन कैप्टन सफदर की गिरफ्तारी और राही जो है, जाहिर है कि उसमें सिर्फ चंद घंटों के बाद उनको रहा कर दिया गया था। लेकिन जो जिस तरह फौज शाह साहब ने कहा कि पूरा फोकस जो है कल के जलसे से वो कैप्टन सफदर की रहाई और गिरफ्तारी की तरफ चला गया। तो क्या आप ये समझते हैं कि ये दानिस्ता एक जलसे से तवज्जो हटाने की कार्रवाई थी या ये कुछ और मामलात जो हैं किसी और रुख को जा रहे हैं? अनवर इकबाल साहब। अनवर इकबाल साहब, अनवर इकबाल साहब। जनाब मैं तो मौजूद हूँ, आपके पास गायब हो गई। हाँ हाँ, नहीं मेरी आवाज अब आ रही है आपको? अब आ रही है। मैंने तो आपको कई दफा कहा है कि देखिए हमारे वाशिंगटन में कहा जाता है कि सुबह सुबह अगर आप वाशिंगटन से गुजरे और आपको वाशिंगटन जो है जॉर्ज वाशिंगटन की लाट नजर आए ना, तो जो दुआ मांगे कबूल होती है। तो आप भी सुबह सुबह उनके मजार की तस्वीर देख के दुआ मांगिया करें, वाशिंगटन के बगैर गुजारा नहीं है आपका। हाँ बिल्कुल सही है। लग मुझे ऐसे रहा है कि जिस तरह से आवाजें गायब हो रही हैं, ये कुछ हालात किसी और रुख को जा रहे हैं। आपने मेरा सवाल तो सुन लिया ना अनवर इकबाल साहब? जी आप बताएं कि ये क्या सीरी है, क्या रिहाई है? हाँ, क्या सीरी है, क्या रहाई है और क्या तवज्जो हटाई है? तवज्जो हटाने के अलावा बात सारी ये है कि हमारे यहाँ इंतजामिया इसी तरह रिएक्ट करती है ना? हमेशा कि मुझे आज तक समझ नहीं आई ये बात कि कोई किसी चीज से कोई सबक नहीं सीखता। आप ये सारे जो जलसे हुए हैं, आप यकीन करें अगर हुकूमत इन जलसों को नॉर्मल तरीके से होने देती, फिर भी जलसे बड़े होते क्योंकि 11 पार्टियां इन्वॉल्व थी, लेकिन इतनी बड़ी मीडिया का इतना अटेंशन नहीं मिलता, इतना फोकस नहीं होता, आवाम में इतनी एक्साइटमेंट नहीं होती और इतनी खराबी पैदा नहीं होती। इसी तरह गिरफ्तारियां हैं
اس طرح کی گرفتاریاں کر کے بھی جو ہے نا اپنا ہی کام خراب کرتے ہیں، اور اس کے بعد پھر وہ شکایت کرتے ہیں کہ ہنگامے ہو گئے، فلاں ہو گئے۔ اب بات یہ ہے کہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے جب ایموشنلی چارج ہو ایسی فضا، سیاسی طور پہ اس کی ٹینشن موجود ہو، اس میں جو ہے نا اگر آپ کسی کو گرفتار کریں گے تو اس کو ہمدردیاں ملیں گی، لوگ اس کے خلاف نہیں ہوں گے۔ وہ جو شعر ہے نا جگر صاحب کا کہ اس نے اپنا بنا کے چھوڑ دیا، کیا اسیری ہے کیا رہائی ہے، تو بھائی یہ تو یہی ہے کہ آپ نے اس کو اپنا بنا کے چھوڑ دیا، پکڑ کے اور چھوڑ دیا، تو اب لوگ تو یہی کہیں گے نا کہ اور وجہ بھی کوئی نہیں تھی۔ آپ دیکھیں کہ عجیب و غریب وجہ ہے کہ قائد اعظم کے مزار پہ یہ نعرے کیوں لگے۔ اس میں سے ایک نعرہ یہ بھی تھا کہ مادر ملت زندہ باد۔ اب بھائی ان کو بھی پتا ہے، مسلم لیگ والوں کو بھی پتا ہے، مریم نواز کو بھی پتا ہے کہ وہ مادر ملت نہیں ہے، وہ ان کے نام کے نعرے نہیں لگ رہے تھے، محترمہ فاطمہ جناح کے نام کے نعرے لگ رہے تھے، اور جان بوجھ کے لگ رہے تھے، کیونکہ ایک بیک گراؤنڈ ہے کہ ایوب خان نے جس طرح ان کے خلاف جو کچھ کیا تھا، اس کی وجہ سے جو جمہوریت پسند حلقے ہیں ملک میں، ان کی ہمدردی محترمہ فاطمہ جناح سے رہی ہے ہمیشہ سے۔ اب آپ نے عوام کو بیوقوف بنانے کے لیے امپریشن کریٹ کیا کہ وہ ان کو جی مریم نواز کو مادر ملت کہنا پسند بھی نہیں کریں گے، ابھی تک اپنے آپ کو وہ دختر ملت ہی سمجھتی ہیں، تو ان کو آپ دختر ہی رہنے دیں۔ ساری بات ہے کہ کوئی بھی بھینس کی چوری کا الزام لگا دیتے ہیں، کبھی عمران خان کی جو بیگم تھی جمائمہ پر میاں صاحب نے ٹائلز کی چوری لگا دیا تھا۔ یہ چیزیں ہمارے یہاں کیوں درست نہیں ہوتی، مجھے یہ بات سمجھ نہیں آتی، بالکل سمجھ نہیں آتی کہ ایک دفعہ بار بار آزمایا گیا وہی نسخہ ہر کوئی استعمال کرتا ہے، ہر حکومت ذلیل ہوتی ہے، یہ حکومت بھی ہوگی اس میں بے عزت، لیکن باز نہیں آتے۔ جی پھر آپ کی آواز غائب ہے اور میں موجود ہوں۔ میں آپ کے ساتھ بالکل موجود ہوں، میں بالکل آپ کے ساتھ موجود ہوں۔ آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ بالکل آ رہی ہے، بالکل آ رہی ہے۔ تو آپ بات کو آگے بڑھانے چاہتے ہیں؟ کیا ہے؟ اچھا نعرہ لگا لیا، مزار قائد اعظم میں نعرہ لگا لیا، کس کا نقصان ہو گیا؟ چلے ملک اور قوم کو تو کس کو پرواہ ہے یار، حکومت کو کیا نقصان ہو گیا نعرے لگانے سے؟ وہ جو زیدی صاحب بیٹھے، مجھے گورنر صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، انہوں نے اپنی ہر چیز پاکستان میں فائدہ نقصان دیکھ کے نہیں کیا تھی، ہر چیز صرف نمبر بنانے کی۔ یہ زیدی صاحب نے نمبر بنایا، گورنر صاحب نے نمبر بنایا، بنا کے چھوڑ دیا۔ کیا ہے یار، کبھی کبھی تو چڑ ہو جاتی ہے، یقین کریں۔ کدھر یار، کتنے بیوقوف ہیں ہم لوگ، بار بار وہی حرکتیں کرتے ہیں۔ سیار شمسی صاحب اپنا مائک آن کریں، آپ کی طرف سے شور بہت زیادہ آ رہا ہے سیار شمسی صاحب۔ جی سیار شمسی، جی سیار شمسی صاحب آواز آ رہی ہے؟ جی سیار شمسی صاحب آواز آ رہی ہے، لیکن شور بہت زیادہ آ رہا ہے آپ کی طرف سے۔ جی اگر تو آپ راستے میں ہیں تو ذرا گاڑی کا شیشہ اوپر کر لیں۔ جی عوامی آدمی ہیں، مجمع ہوگا ان کے ارد گرد، اس لیے آواز آ رہی ہے۔ ہاں بالکل صحیح بات ہے، اور لگ ایسی رہا ہے کہ جیسے کسی بھرپور مجمع کو خطاب کرنے کی کوشش کر رہے ہیں سیار شمسی صاحب۔ جی سیار شمسی صاحب، کل والا جو واقعہ ہے اور جو جلسہ ہے اس کے حوالے سے میں آپ کی رائے جاننا چاہ رہا تھا کہ کیپٹن صفدر کی رہائی اور پھر کوٹ ان کوٹ آئی جی کا اغوا اور ایف آئی آر کا درج ہونا، اور مریم نواز شریف کا ٹویٹ کے اوپر الزام تراشی کرنا، اور سندھ پولیس کا کہنا ہے کہ ہم نے گرفتاری قانون کے مطابق کی ہے، بلاول بھٹو کا کہنا ہے کہ سندھ حکومت کو کوئی اطلاع نہیں دی گئی۔ تو یہ اس وقت کیا صورتحال چل رہی ہے؟ انور اقبال صاحب کا تو آپ نے پوائنٹ آف ویو سن لیا ہوگا، وہ بالکل ڈفرینٹ ہے۔ میرا خیال ہے کہ ان کی لائن ڈراپ ہو گئی ہے سیار شمسی صاحب کی، اور تزین اختر صاحب بھی آج ہمارے ساتھ ہیں، لیکن ان کی آواز مجھے اس وقت بھائیان ابھی آوازیں نہیں آئیں گی بہت ساری آپ کو، ابھی آپ کو ابھی وہ آج نہیں، صحیح بات ہے، اور آج سے کوئی بار بار سلسلہ جو ہے وہ منقطع ہو رہا ہے اور آوازیں غائب ہو رہی ہیں۔ بالکل ہوگا۔ سیار شمسی صاحب آپ کو آواز آ رہی؟ جی آ رہی ہے۔ جی سر ذرا وہ سوال میرا وہی ہے، پس منظر بھی وہی ہے اور پیش منظر بھی آپ سے ہم جاننا چاہتے ہیں۔ اچھا دیکھیے جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پہلے تو انور اقبال صاحب اور میڈم فوزیہ کو اور آپ کو بہت زیادہ سلام، معافی چاہتا ہوں، میں ذرا
किसी हजूम में था, एक जलसा हो रहा था। वो तो अनवर इकबाल साहब ने पहले कह दिया था आप किसी जलसे से खिताब करने में लगे हुए होंगे। तो ये क्योंकि ये भी आपका भी अवाम का जलसों से ही बात है। तो इस वक्त मैंने जो सारी गुफ्तगू सुनी है, आपके भी सवाल सुने हैं जी, मैं जो समझता हूँ कि ये जो वाकया बिल्कुल ये एक दुरुस्त बात है कि ये जो रात को बहुत बड़ा जलसा हुआ है और ये बताया जा रहा है जब कराची में मेरी बात हुई है यहाँ जो उसकी फुटेज चली हैं ये गुजरांवाला से भी एक बड़ा जलसा था। सही। उसकी दो वजूहात थी। एक तो जिस तरह हमने कल बात की थी कि ये 18 अक्टूबर के हवाले से जलसा था और 2007 को जब इस जगह कारसाज में एक सियासी कारकुनों की कत्लगाह बनी थी और उसके नतीजे में जिस तरह लाशें वहाँ गिराई गई और एक अजीब क़यामत बर्पा हुई तो उसका रिएक्शन जो है वो भी था। और दूसरा फिर पीडीएम एक 11 जमातें इकट्ठी हुई और एक जो मुल्क की सियासी सूरत हाल टेम्परेचर अरूज पर जा चुका है, तमाम जमातों ने जोर लगाया और ख़ास तौर पर मौलाना फजल रहमान के यहाँ बहुत चाहने वाले हैं। ज़ाहिर है कि पीपल्स पार्टी का वो गढ़ है। तो वो अभी फौजिया शाहिद साहब ने जो बात की कि उस जलसे पर बात होने के बजाय उसको सबोटाज करने की ये कोशिश थी, लेकिन मैं इसको एक और हवाले से देखता हूँ। जी, ये देखिए कि कैप्टन सफदर जिस होटल में ठहरे हुए थे मरियम नवाज भी और उस होटल का सुबह पुलिस वहाँ हमलावर होती है, वो दरवाजे तोड़े जाते हैं और उनको गिरफ्तार किया जाता है। ये एक जिस तरह के आपके घर कोई मेरे घर कोई मेहमान आ जाए और उस पर इस तरह कार्रवाई हो तो वो यकीनन जो मेहमान होगा वो सोचेगा कि ये मेज़बान ने मेरे साथ क्या किया। तो ये एक बहुत बड़ी खतरनाक कोशिश की गई पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नवाज के दरमियान एक बड़ी दरार डालने की। लेकिन उसमें एक अच्छी बात ये हुई कि खुद मरियम नवाज ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की उसमें उसकी वजाहत कर दी कि इस वाक़े के बाद बिलावल भुट्टो का उन्हें फ़ोन आया, वो बड़े गुस्से में थे और उन्होंने इस वाक़े से बिल्कुल लातल्की का इज़हार किया। इसी तरह वज़ीर आला ने भी बर वक्त कार्रवाई की। लेकिन ये एक हैरान कुन मामला ज़रूर है कि पुलिस आखिर किस तरह अज खुद ये इतना बड़ा कदम उठा सकती है कि एक किसी होटल में जाकर और एक बड़ी सियासी जमात के एक शख्सियत को वो गिरफ्तार कर ले। तो इसमें देखना पड़ेगा कि इसमें वफाकी हुकूमत का क्या किरदार है, गवर्नर साहब का क्या किरदार है और अगर खुद ये सिंध हुकूमत के लिए भी एक बड़ा सवालिया निशान है कि उसके इल्म में लाए बगैर एक ऐसे नामालूम शख्स की दरख्वास्त पर इतना बड़ा फैसला कर लिया जाता है। और फिर जिस तरह प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया गया कि वो भी शख्सियत ऐसी थी जिसने ये मुकदमा दर्ज करवाया है, उसके अपने खिलाफ खुद मुकदमात दर्ज हैं। तो लाहौर में भी यही हुआ था। तो ये जो एक सिलसिला है इस तरह के लोग जो इस्तेमाल किए जाते हैं नामालूम के नाम पर, तो ये हम अपनी सियासत को खुद गदला कर रहे हैं। और इस वक्त जो हमने जो सारी गुज़श्ता 36-48 घंटों में जो मंजरनामा बन रहा है उसमें आग भड़काने की पूरी कोशिश की जा रही है। और ये एक अपोजिशन की तरफ से नहीं, अपोजिशन तो एहतजाज कर रही है जो उसका हक होता है और जो कल तकारीर भी हुई उनमें भी जो लबो लहजा अख्तियार किया गया वो बड़ा जिम्मेदाराना था, उसमें तनकीद भी हुई और ज़ाहिर सबका हक है। लेकिन जो हुकूमत के तर्जमान हैं, अभी जिस तरह अनवर इकबाल साहब ने भी बात की कि ये वुज़रा जो हैं सिर्फ अपनी हाजिरी लगवाने के लिए कि हम भी मौजूद हैं, वो आग पर तेल छिड़क रहे हैं और ये नहीं सोच रहे कि इस आग में सब जल जाएंगे। और अगर बड़ी हैरत की बात है कि अभी तक इस पर कोई पानी डालने वाला सामने नहीं आ रहा और अगर इसको जब जल्द से जल्द सारी सूरत हाल को समेटा नहीं गया तो सूरत हाल सबके हाथ से निकल जाएगी। बिल्कुल सही। सियाज शमसी साहब, फौजे शाह साहब, एक और इसके बारे में जो बात की जा रही है, सियाज शमसी साहब ने तो पुलिस का जिक्र किया और सिंध पुलिस ने भी गिरफ्तारी को कानूनी, लेकिन मैं खबरें देख रहा था उसमें मुझे कोई कानून के मुताबिक वाली जो सूरत हाल है कि कभी फलां इल्ज़ामात के तहत या फलां इल्ज़ामात के तहत और ये इन वजूहात की बिना पर
تو وہ میں نے کوئی 2 اخبار ڈان اور دی نیوز دیکھے, مجھے اس میں کوئی واضح طور کے اوپر کوئی ایسی چیز نظر نہیں آئی کہ جو سندھ حکومت کہہ رہی ہے, سندھ پولیس کہہ رہی ہے کہ گرفتاری قانون کے مطابق ہوئی. ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ ایک اور افواہ کہہ لیں یا یہ ہے کہ رینجرز کی مداخلت کو بھی بیچ میں لایا جا رہا ہے کہ یہ صرف کوئی پولیس کی کارروائی نہیں تھی, اس کے اندر رینجرز بھی شامل تھے. اس کی صداقت کیا ہے فوزیہ شاہد صاحبہ؟ دیکھیں, ایک تو بہرحال جس طرح بھی کارروائی کی گئی ہے, جو بھی کیا گیا ہے, آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو سندھ پولیس کا ٹویٹ تھا وہ انہوں نے ڈیلیٹ کر دیا ہے, جس میں انہوں نے کہا تھا کہ قانون کے مطابق کارروائی ہوئی ہے. وہ ابھی تھوڑی دیر پہلے انہوں نے اپنا ٹویٹ جو ہے وہ ڈیلیٹ کر دیا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ سندھ پولیس بھی اب ذمہ داری لینے کو تیار نہیں ہے, اور وہ بھی اپنی ایک اس نے راہ الگ کر لی ہے. دوسری جانب جو بہت اہم چیز ہے وہ میرا خیال ہے کہ جو یہ بات کہی جا رہی ہے کہ آئی جی کو صبح 4 بجے, جی آواز نہیں آ رہی کیا؟ نہیں, آواز آ رہی ہے بالکل. اچھا, کہ آئی جی کو صبح 4:30 بجے جو ہے وہ کڈنیپ کر لیا تھا, یا اس قسم کی جو باتیں آ رہی ہیں یہ نون کی طرف سے بڑے واضح طور پہ اس پہ کیا جا رہا ہے. اور وہ ظاہر ہے کہ آگے ٹویٹ جو ہے, آگے جواب بھی چلتے جا رہے ہیں کہ آئی جی کو کر لیا گیا اور اس کے بعد فیصلہ ہوا. لیکن ایک بات تو یہ ہے کہ جب ہم سندھ گورنمنٹ کی بات کرتے ہیں یا کراچی کی بات کرتے ہیں, طویل عرصے سے ہم وہاں دیکھتے ہیں کہ وہ رینجرز موجود ہیں, اور رینجرز ہی جو ہے آپ کو ایکسٹینشن اس کو ملتی رہتی ہے. اور جب ان کی مدت ایک دفعہ بڑھانے کی بات آتی ہے یا مدت مکمل ہوتی ہے, تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ کراچی سندھ حکومت کے خلاف ایک منظم مہم بھی شروع کر دی جاتی ہے. تو یہ باتیں تو ہمارے سامنے ہیں, لیکن اب یہ ایک کہ حکومت کے علم میں نہ ہو, اور ظاہر ہے کہ وزیر اعلیٰ کے علم میں نہیں ہے, سندھ حکومت کے علم میں نہیں ہے, اور اتنی بڑی کارروائی ہو جاتی ہے. اور کارروائی بھی ایسی بنیاد پہ کہ جس کو دیکھیں, جب ہم قائد اعظم کی بات کرتے ہیں تو انہوں نے بھی ایک پولیٹیکل جدوجہد کی, اور پولیٹیکل جب آپ کے ایک فادر آف نیشن ہے تو آپ کہیں آپ کا ہارٹ برن ہوگا, آپ کو تکلیف ہوگی, تو آپ اسی جگہ جا کے آپ آواز اٹھائیں گے. اور یہ ایک انتہائی پولیٹیکل طریقہ ہے. اور ماضی میں اگر یہ دیکھا جائے تو سب سے زیادہ تو وہاں جو ہلڑ بازی ہوئی تھی وہ تحریک انصاف کے ایک جب عمران خان جب کراچی گئے تھے مزار قائد پہ, تو سب سے زیادہ تو وہاں ہلڑ بازی ہوئی تھی. یہ جو نعرے لگائے گئے, اگر فرض کیا مادر ملت کا لگایا جاتا ہے, قائد اعظم کا لگایا جاتا ہے, یہ تو آپ کو ایک پازیٹیو تاثر دیتا ہے کہ آپ قائد اعظم کو ان کی جو بہن ہے ان کے حوالے سے جنہوں نے ایک پولیٹیکل سٹرگل کی, ظاہر ہے کہ سب کو پتا ہے 1964 کا کون نہیں جانتا کہ فاطمہ جناح کا کیا کردار تھا اور کس طرح ان کے خلاف بھی مہم چلائی گئی. تو میرا خیال ہے کہ یہ تو انتہائی پولیٹیکل نعرے تھے, اور اس میں میری سمجھ میں نہیں آیا, میں نے اس کو بہت بار بار وہ جو ویژولز وائرل ہوا ہے اس کو میں نے بار بار سنا, اس میں کہیں مارو جلاؤ گھراؤ یا اس طرح کی کوئی بات نہیں ہے. اب بات تو بڑے سوالات تو بہت وہ پیدا ہوتے ہیں کہ ایک اوپنلی نعرے لگائے جاتے ہیں جلاؤ گھراؤ کے, وہاں تو ابھی تک 2014 سے اب 6 سال میں ابھی تک کوئی کارروائی نہیں ہوئی, جبکہ وہ کارروائی جو ہے ہونی چاہیے. میں یہ سمجھتی ہوں کہ جب آپ ریاست کے خلاف اکساتے ہیں, ریاست کی تباہی کی بات کرتے ہیں, جلاؤ گھراؤ کی بات کرتے ہیں, تو ریاست کو ایکٹیو ہونا چاہیے, ریاست کو دیکھنا چاہیے کہ یہ کیا کس قسم کی کارروائی ہو رہی ہے. لیکن وہاں تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ 6 سال گزرنے کے باوجود ان کے استعفے بھی واپس کر دیے جاتے ہیں, استعفے ایکسیپٹ نہیں ہوتے, ایک معمول کی چیز آ جاتی ہے, بہت سے سوالات ہیں. لیکن یہ ہے کہ ایک چیز جو ہے, ہم لوگ جو لیفٹ کے ایک پرچار کرتے ہیں, لیفٹسٹ کہلاتے ہیں, ہم لوگ اس چیز پہ یقین کرتے ہیں کہ ہمیشہ بہتری بدترین صورتحال صحیح ہوتی ہے. اب جو صورتحال ہمیں دکھائی دے رہی ہے, میں اس کو اسی کیٹیگری میں دیکھتی ہوں کہ آنے والا وقت, کیونکہ اب بہت سی چیزیں کھل رہی ہیں جن پہ پردے ڈالے جاتے تھے. اب اگر فرض کیا کہ اپوزیشن کوئی بات کرتی ہے تو اس کو الیبوریٹ کر کے گورنمنٹ جس طرح بات کرتی ہے وہ زیادہ پردے کھول رہی ہے, وہ زیادہ سوالات لوگوں کے ذہنوں میں ڈال رہی ہے کہ یہ بھی سوالات آ رہے ہیں, یہ بھی چیز ہو رہی ہے. تو اس لیے میں یہ سمجھتی ہوں کہ یہ صورتحال
ایک مستقبل میں ایک پازیٹیو ٹرینڈ کی طرف جو ہے وہ جا سکتی ہے. بالکل صحیح. بہت شکریہ فاضل شاہ صاحبہ. میں جاؤں گا انور اقبال صاحب کی طرف. انور اقبال صاحب، کل بلاول بھٹو زرداری نے اپنی اسپیچ میں جو 16 اکتوبر کو جو اسپیچز ہوئی تھیں جس میں کچھ جرنیلوں کے نام لے کر بات کی گئی، تو انہوں نے اس پہ کہا کہ ان تقاریر کے اندر جو ہے اس طرح سے نام لے کر بات نہیں ہونی چاہیے تھی. یہ بھی ایک میرا خیال ہے کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب کے جو پازیٹیو اینگل ہے چیزوں کو لینے کا، دیکھنے کا، بات کرنے کا، تو یہ ان کی پولیٹیکل میچورٹی. آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں کہ کیا بلاول بھٹو زرداری صاحب کی جو ابھی انہوں نے بات کی ہے یہ والی، اس سے کہیں کوئی رکھنا پڑتا ہوا تو نظر نہیں آئے گا پاکستان مسلم لیگ این اور پاکستان پیپلز پارٹی کے درمیان میں اس طرح کی بات کرنے سے؟ جناب، رکھنا پڑ بھی سکتا ہے، نہیں بھی پڑ سکتا. مسئلہ رکھنے کا نہیں ہے. مسئلہ یہ ہے کہ آپ بلاول بھٹو زرداری کو دیکھیں. بلاول بھٹو زرداری مستقبل کے لیڈر ہیں، ان کو بھی پتہ ہے. ان کے پاس ایک سب سے بڑی دولت ہے، وہ وقت ہے. وہ سکون سے اگر کچھ بھی نہ کریں اور صرف نیشنل اسمبلی کے ممبر بنے اور معمول کی یعنی احتجاجات وغیرہ کو چھوڑ کے صرف معمول کے بیانات یہ بیٹھے رہیں، تو ہی کین ویٹ ایوری بڈی آؤٹ. ان کے کوٹی تک پہنچتے پہنچتے ان میں سے بیشتر لیڈر مر چکے ہوں گے، جا چکے ہوں گے یہاں سے. ٹھیک ہے. تو دوسری بات یہ ہے کہ ان کے حوالے سے جو اسٹیبلشمنٹ ہے ہماری، ان کے جو جذبات ہیں وہ بھی کوئی منفی نہیں ہے بہت زیادہ. وہ سمجھتے ہیں کہ اپوزیشن میں ہے، بہت ساری بیان بازی کرنی پڑتی ہے، لیکن جب بھی خاص طور پہ بین الاقوامی پلیٹ فارم پہ جب بھی فوج کی بات آئی، انہوں نے فوج کو ڈیفینڈ کیا ہے بڑا اسٹرانگلی. تو اب دوسری طرف نواز شریف ہیں، یا نواز شریف اپنی آخری اننگز کھیل رہے ہیں. اس میں وہ کسی طرح وہ یہ چاہ رہے ہیں کہ ان کی آخری اننگ جو ہے وہ اس میں سینچری بنا لیں، اور آگے ان کا کوئی مستقبل نہیں ہے. اس لیے نہیں کہ سیاسی طور پہ بالکل ہوگا. میں ایج کے لحاظ سے کہہ رہا ہوں کہ بھئی اب 70 کے ہونے والیاں ہو گئے ہیں اور ریٹائر ہونا ہے، اس دنیا سے چلے جانا ہے، ہم سب نے ایک سلسلہ ہے. تو وہ ہی ہیز نتھنگ ٹو لوز. تو وہ بالکل سب کچھ داؤ پہ لگا دیں گے. بلاول بھٹو زرداری رسک نہیں لے سکتے. وہ اپنے آپشنز کھلے رکھیں گے، خاص طور پہ فوج کے حوالے سے وہ اپنے آپشنز کھلے رکھ رہے ہیں. رہی بات کہ اب فوزیہ صاحبہ جو بات کر رہی تھی، مجھے حیرت ہوتی کہ ہم سب ظاہر خیر حیرت بھی نہیں ہوتی، لیکن ہماری مجبوری، ہم صحافی، ہم یہی باتیں کرنی ہیں. یہ باتیں کرتے کرتے بوڑھے ہو گئے. اسی طرح جس طرح کی آج صورتحال ہے سندھ اور سینٹر کے درمیان، جب میاں نواز شریف پنجاب کے وزیر اعلیٰ تھے اور بے نظیر وزیر اعظم تھی، اس وقت سینٹر اور پنجاب کے درمیان یہی صورتحال کی، بلکہ اس سے بھی بری تھی. مجھے یاد ہے کہ وہ جو ایئرپورٹ ہے اور اس علاقے اس کے پورے روٹ کو فیڈرل ٹیریٹری ڈکلیئر کیا گیا تھا، اس لیے کہ اس بات کا خطرہ رہتا تھا کہ اسلام آباد سے ایئرپورٹ جاتے ہوئے پنجاب حکومت ان کو گرفتار نہ کر لے. یعنی ان کو بالکل میاں نواز شریف صاحب نے بے نظیر کو پنجاب کی حد تک بے بس کر کے رکھ دیا تھا بالکل. اور پھر آپ کو یاد ہوگا کس طرح کی عجیب و غریب پابندیاں لگاتی تھی پنجاب گورنمنٹ، اپنے پچ سے باہر نکل کے کھیلتی تھی. تو اس سے پہلے دوسرے لوگوں نے بھی کیا، اور ہمارے یہاں اصل میں اس میں صرف سیاست کا قصور نہیں ہے، ہمارے یہاں عدم برداشت ہے، بہت زیادہ ہے، برداشت کی بہت کمی ہے. ذاتی تعلقات میں بھی دیکھیں ہم لوگوں کو، آپ مغربی معاشرے میں اگر کریں نا آپریٹ، تو ایک بات آپ کو احساس ہوتا ہے کہ مغربی آدمی جو اور عورت جو ہے، مغربی فرد جو ہے، وہ آپ کو یہ آپشن بہت مشکل سے دیتا ہے کہ آپ میرے دوست ہیں، یہ دشمن ہے. وہ زیادہ آپشن یہ دیتا ہے کہ نہ آپ میرے دوست ہیں، نہ آپ میرے دشمن ہیں، آپ سے میرا جو لین دین ہے وہ صرف ایک کاروباری یا روزمرہ کا لین دین ہے. آپ نہ میرے دوست ہیں، نہ دشمن ہیں. میرے آپ سے کوئی شدید قسم کی تعلقات یا لگاؤ یا ذاتی وہ بالکل بنانے کا. آپ اس کو کہیں گے چائے پہ آ جاؤ، حیران ہو جائے گا کہ کیوں چائے پہ آ جاؤ بھائی، وہ کہہ دے گا نہیں سوری آئی ہیو ادر تھنگس ٹو ڈو. تو ہم کیا کرتے ہیں، ہم بہت شدید قسم کے لوگ ہیں، ہم یا تو دوستی ہوگی یا نہیں ہوگی. حالانکہ حقیقت یہ ہے کہ 90% معاملات میں نہ دوستی ہوتی نہ دشمنی ہوتی ہے. تو ہم لین دین کے تعلقات نہیں بنا پاتے، شدتیں اپناتے ہیں، اور شدت کی وجہ سے ہم
ہماری اتنی لڑائی پہنچتی ہے اور اس حد تک بات آتی ہے. آپ یہ دیکھیے کہ اگر اس سارے معاملے کو اس طرح لیا جائے کہ ایک پارلیمانی جمہوری سسٹم ہے برطانوی، اس جمہوری سسٹم میں اپوزیشن کو، کیونکہ آپ نے برطانوی سسٹم رکھا ہے، لہذا اپوزیشن کو قانونی طور پہ یہ حق حاصل ہے کہ وہ حکومت کو گرانے کی کوشش کرے، اور اپوزیشن اور حکومت کو بھی یہ حق حاصل ہے کہ قانون کے اندر رہتے ہوئے جو ہے وہ کام کرے، روکنے کا جس حد تک وہ روک سکتی ہے روکے، اور اپنی تحقیقات کے ذریعہ کوئی بھی ایسا نقطہ جس کو ملتا ہے جو حکومت اپوزیشن کے خلاف جاتا ہے اس کو استعمال کرے. تو اس کو اگر خالص کاروباری یا لین دین کی سطح پہ دیکھا جائے تو پھر جذبات نہیں ہوں گے، لیکن ہم ہر معاملات میں جذباتی ہو جاتے ہیں اور اس سے ہمیں بہت نقصان ہوتا ہے. بھائی یہ ایک برطانوی پارلیمانی جمہوری سسٹم کا حصہ ہے، اس کے تحت یہ سارا کچھ ہو رہا ہے اور ہٹانے کی کوشش کی جا رہی ہے. ہمارے یہاں بہت زیادہ درستگی کی ضرورت ہے. ہمارے یہاں اس بات کو ونس اینڈ فار آل نافذ کرنے کی ضرورت ہے کہ بس ایک دفعہ جو شخص الیکٹ ہو جائے گا وہ اپنی مدت پوری کر کے جائے گا، اس سے پہلے یہ اگر نہیں کریں گے ہر دفعہ یہی ہوگا، ہر بار. کل کیا ہوگا آپ یہ بتائیے؟ عام آدمی کی بات کرتے ہیں، ہمیں اور آپ کو سب کو پتا ہے کہ حکومت کی تبدیلی کے بعد بھی عام آدمی کی زندگی میں کوئی فرق نہیں پڑے گا، نہیں پڑ سکتا، اس لیے کہ بین الاقوامی حالات آپ کے قابو سے باہر ہیں. اس وقت جو دنیا میں جو معاشی فساد گزاری پھیلی ہوئی ہے اس کا پاکستان کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتا. پاکستان ایک، معاف کیجیے گا ہمارے لوگوں کو بہت بری لگتی ہے بات، پاکستان ایک بہت چھوٹا اور بے بس ملک ہے، بے بس، نہ بس ہے نہ ٹرک ہے نہ کار ہے، بے بس ملک ہے. ٹھیک ہے، کچھ ہی نہیں ہے، کچھ نہیں کر سکتے. اب آپ کے پاس جو کچھ کرنا ہے وہ آپ کرتے نہیں ہیں، وہ یہ ہے کہ اپنے حالات کو سمجھ کے ہر معاملے کو افہام و تفہیم سے حل کریں. نہیں کریں گے تو خود پھنسیں گے. بالکل صحیح. سیاج شمسی صاحب میں آپ کی طرف آنا چاہ رہا ہوں. انور اقبال صاحب نے ایک بات کی کہ عدم برداشت جو ہے وہ ہمارے ہاں بہت زیادہ ہے، اور یہ اداروں کے درمیان جو عدم برداشت ہے اور اس اداروں کے اندر جو موجود لوگ ہیں ان میں جو عدم برداشت ہے، یہ ظاہر ہے کہ وہ کہہ رہے تھے افہام و تفہیم کی فضا جو ہے وہ ہونی چاہیے اور سارے مل جل کر افہام و تفہیم کے ساتھ ملک کو چلائیں، اور ظاہر ہے کہ جو کساد بازاری دنیا میں پائی جاتی ہے اس کے مد مقابل پاکستان جو ہے وہ انتہائی بے بس اور کچھ نہیں کر سکتا. تو کیا آپ یہ دیکھتے ہیں کہ اس پوری ٹسل جو اس وقت چل رہی ہے، پورا جو کانفلکٹ چل رہا ہے، اس میں سے کہیں سے کوئی برداشت کا مادہ اداروں کے درمیان، اداروں میں موجود افراد کے درمیان میں کوئی ایسا افہام و تفہیم کا راستہ نکل سکتا ہے؟ سیاج شمسی صاحب. دیکھیے جی، میں سمجھتا ہوں انور اقبال صاحب یہاں پاکستان میں ایک بڑا طویل عرصہ رپورٹنگ کر کے گئے ہیں، وہ بڑی زمینی حقائق سے آگاہ ہیں اور وہ جانتے ہیں کہ یہ جو عدم برداشت ہے یہ کسی ایک دن میں پیدا نہیں ہوئی یا موجودہ حکومت کے دور میں پیدا نہیں ہوئی. اس کے لیے بہت آبیاری کی گئی ہے ہمارے ہاں، اور معاشرے کو پوری طرح غیر سیاسی کرنے کے لیے ایک طویل عرصے سے وہ قطرہ قطرہ یا بالکل اوپن یا چھپ کے ساری چیزیں ہوتی رہی ہیں. آج ہم اس نہج پر پہنچ چکے ہیں کہ ہمارا معاشرہ بالکل مکمل طور پر تقسیم در تقسیم ہو چکا ہے، جس میں عدم برداشت جو ہے وہ بالکل ہمیں ہر جگہ نظر آتی ہے، عوام میں بھی نظر آتی ہے، حکومتی سطح پر اداروں کے درمیان بھی، کہ ایک دوسرے کو برداشت کرنا ایک ناممکن سا سوال بن کے رہ گیا ہے. تو اس وقت تو ضرورت اس بات کی ہے کہ یہ کوئی آگے بڑھے اور اس بڑے خطرے کو محسوس کرے. ہوتا یہ ہے کہ ہم جب بااختیار لوگ پلاننگ کرتے ہیں، منصوبہ بناتے ہیں ٹیبل پر، انہیں اس کے اثرات کا شاید اس طرح ادراک نہیں ہوتا. وقتی طور پر تو وہ کامیاب ہو جاتے ہیں، منظرنامہ بھی تبدیل ہو جاتا ہے، لیکن وہ سوسائٹی میں ایک عدم برداشت کی جو گہرائی ہے اس کو مزید گہرا کرتے چلے جاتے ہیں. آج کا بھی جو واقعہ ہے یا آج کا بھی منظر ہے، اس میں بھی آپ دیکھ لیں کہ کہیں آپ کو مثبت آواز کہیں سے بھی سنائی نہیں دے رہی. ابھی تک کہیں سے بھی ایسا کوئی جواب سوال نہیں آیا کہ جو یہ کہے کہ بھائی ٹھہر جائیں، تھوڑی دیر رک جائیں.
ये ना करें, इसका ये खतरा है, इसका ये नुकसान होगा, वो हमें नज़र नहीं आ रहा। तो ये तो बिल्कुल हकीकत है कि हम एक ऐसी सोसाइटी में रह रहे हैं जहाँ बर्दाश्त नाम की चीज़ नहीं है, और जब सोसाइटी से बर्दाश्त ख़त्म हो जाती है तो फिर वो उसके असरात जो हैं वो आपके सामने आ रहे हैं। लेकिन एक उम्मीद होती है कि जब ये गदर उठता है, गर्द उठती है, तो उससे फिर अच्छाई के रास्ते भी निकलते हैं। लेकिन उसके लिए भी ज़रूरी होता है कि उसकी डायरेक्शन तय की जाए, और जो ज़िम्मेदार अदारे होते हैं या ख़ास तौर पे मैं समझता हूँ सियासी जमातें होती हैं, ये उनकी ज़िम्मेदारी है कि वो इस चीज़ को महसूस करें कि उन्होंने सोसाइटी को किस तरफ ले जाना है। इंतशार की तरफ ले जाना है, इंतशार फैला के हुकूमत करनी है, तकसीम दर तकसीम करके हुकूमत करनी है, या लोगों को जोड़ के, लोगों को इकट्ठा करके। इख्तिलाफ राय तो रहता है, लेकिन ये नहीं होता जिस तरह अभी अनवर बात कर रहे थे कि एक दूसरे की बात सुनना होती है और उसको बर्दाश्त करना ही उस जमहूरियत कहते हैं। लेकिन बदकिस्मती ये है कि हम जमहूरियत तो करते हैं, लेकिन जमहूरियत की रूह से अभी तक हम शायद आशना नहीं हो सके। बिल्कुल सियार शमसी साहब, शुक्रिया। और टकराव की कैफियत यकीनन गहरी होती जा रही है, और आमतौर पे कहा जाता है कि ऐसी सूरत हाल के अंदर हुकूमत उसका बुनियादी फ़र्ज़ बनता है कि वो ठहराव की कैफियत लेके आए, और जहाँ पे कोई कॉन्फ्लिक्ट्स हैं उन कॉन्फ्लिक्ट्स को सॉर्ट आउट करने के लिए अफ़हाम व तफ़हीम की और मुज़ाकरात की और नेगोशिएशन की राह जो है अपनाई जाए। लेकिन हमें ये कोई सूरत हाल अभी तो होती हुई नज़र नहीं आ रही, लेकिन फिर भी हमारी ये तवक्को है कि हुकूमत जो है वो ठहराव की कैफियत की तरफ जाएगी। कोई मुज़ाकरात के रास्ते ज़रूर खुलेंगे ताकि इदारों के दरमियान, अपोजिशन के दरमियान और हुकूमत के दरमियान कोई ऐसा जो फार्मूला है वो ज़रूर तय हो, ताकि हुकूमत भी अपने 5 साल पूरे करे और अपोजिशन के जो खदशात हैं और जो ऑब्जर्वेशंस हैं वो भी दूर हों, और जो आवाम की मुश्किलात हैं वो भी दूर हों। अब अगला एक जो मौजू है वो अनवर ये इकबाल साहब अनवर जी मुनीर मुनीर साहब, जरा एक थोड़ी सी दो चीजें जो हैं वो बहुत अहम है जी अगले टॉपिक पे जाने से पहले। एक तो ये है कि आपने जो अभी इब्तिदा की और बिलावल भुट्टो के एक स्टेटमेंट का आपने हवाला दिया है, जी जी वो एक मैंने उसको देखा और मैं अभी उसका पूरा स्टेटमेंट देख रही थी थोड़ी देर पहले। वो स्टेटमेंट जो है बिल्कुल सियाको सबाक के अलावा लगाया गया, और उसका बड़ा क्वेश्चन ये था जो हम बार बार ये कहते हैं कि आखिर ऐसी नहज पे क्यों पहुंचता है कि इन कोई जनरल या किसी के नाम जो है जलसों में लिए जाएं। तो ये उन क्वेश्चन उठाया था कि वो इदारों को भी सोचना चाहिए कि ऐसी नहज पे क्यों आ गया। तो ये थोड़ा सा एक इबहम था इसमें, क्योंकि वो जो सुबह से वायरल हुई चीज थी वो उन्होंने सिर्फ एक चीज पे कि जी उन्होंने कहा कि ना किया जाए, मैं उसको नहीं पसंद करता। उसमें ये था कि ये ऐसी नहज पे क्यों आते हैं। एक तो ये बहुत जरूरी चीज थी जिसको मैं चाह रही थी कि ये भी वाज़ेह होना चाहिए प्रोग्राम में। दूसरी जो बात देखिए, बर्दाश्त की आप बात कर रहे हैं, जिस सूरत हाल, एक तो आप सियासी अदम बर्दाश्त पे जा रहे हैं ना, सूरत हाल ये है कि अवाम की बर्दाश्त को क्या हो गया। अब मुझे आप ये बताएं कि जो इस वक्त हालात हैं, खास तौर पे हम मुआशी हालात की बात करते हैं, अवाम कितना बर्दाश्त करें। अगर अवाम उस वक्त मैं समझती हूँ कि अगर कोई लॉ एंड ऑर्डर को भी अगर हाथ में लेती है, उनका पैमाना वो लबरेज हो चुका है। उनके हाथ में अब खुद आप जब कहते हैं लाखों लोग आपके अचानक जो है लो द पॉवर्टी लाइन चले गए हैं, तो आप बर्दाश्त कहाँ से बात कर रहे हैं। पॉलिटिकल बर्दाश्त की एक बिल्कुल अलहदा बात है, और सियासत होता ही ये है कि आप एक दूसरे की सुने और सुनाए, जाती दुश्मनी पे न जाएं, वो उसको ना बात करें। लेकिन बर्दाश्त अवाम की खत्म हो चुकी है, इसको हमें जरूर देखना चाहिए इससे पहले कि आपके मुल्क में कोई ऐसी सूरत हाल पैदा हो जाए। और मैं ये समझती हूँ कि वो मुझे दिखाई देती है, ये आप क्या है, स्ट्रीट क्राइम क्या होते हैं, ये आए रोज जो ऐसे जुराइम छोटे मोटे हो रहे हैं वो क्या होते हैं। अब बड़ी अजीब सी बात है कि रोटी के लिए जुर्म हो रहा है। तो ये जो सारी चीजें, ये बर्दाश्त की बातें होती हैं। जी आप बात की। जी बिल्कुल नहीं बिल्कुल आपने बहुत वैलिड पॉइंट जो है वो आपने रेस किया है कि आवाम की बर्दाश्त तो जाहिर है कि महंगाई की वजह से बहुत कम हो गई है। जब आपकी बुनियादी ज़रूरियात पूरी नहीं हो रही होंगी तो यकीनन जो अदम बर्दाश्त है
अपनी मुआशियात के हवाले से वो आवाम की ज़ाहिर है वो जब तक हुकूमत उसको एड्रेस नहीं करेगी और ऐसे इक़दाम नहीं करेगी तो किसी ज़्यादा जो एक्सट्रीम के ऊपर अवाम जा सकते हैं और ऐसी सूरत हाल हुकूमत के लिए और इवन रियासत के लिए नुकसानदेह होगी। अनवर इकबाल साहब, मैं आपकी तरफ आना चाहता हूँ। गुलबदीन हिकमतयार जो बड़े महबूब कायद रहे हैं, अफ़गानिस्तान के और पाकिस्तान में भी बड़े मशहूर रहे हैं। मेरा ख़्याल सबसे ज़्यादा अगर कोई जाना जाता रहा पाकिस्तान में तो वो गुलबदीन हिकमतयार थे, अफ़गान जहाद के हवाले से। और बाकी फिर एकदम ये बिल्कुल स्क्रीन से गायब हुआ नाम, और अब फिर पाकिस्तान यात्रा पे वो आए हुए हैं। कैसे देखते हैं आप गुलबदीन हिकमतयार के दौराए पाकिस्तान को? अनवर इकबाल साहब, माइक आपने ऑन करना है कि जब हम लोग कहते हैं ना जी कि सियासत फौज का काम नहीं है, जी जी तो वो इस बैकग्राउंड के तहत कहते हैं, जिस बैकग्राउंड के तहत गुलबदीन हिकमतयार साहब वापस आए। आप ये देखिए कि गुलबदीन हिकमतयार एक जमाने में ज़ियाउल हक के सबसे करीब थे, फिर अमेरिका के भी करीब थे, फिर अमेरिका से दुश्मनी कर ली। अच्छा, उस जमाने में वो ईरान के बहुत बड़े दुश्मन थे, ईरान उनका बहुत बड़ा दुश्मन था। फिर एक ऐसा दौर आया कि अमेरिका से उनकी दुश्मनी हो गई और वो ईरान के बहुत करीब चले गए, इतने करीब चले गए कि ईरान चले गए, ईरान में रहे, ठीक है। फिर ऐसा होता है कि अफगान हुकूमत चल नहीं रही थी, अमेरिका ने उनसे ताल्लुकात बेहतर बनाए कि उनको ईरान से इनकरेज किया कि अफगानिस्तान आए, उनके लिए अफगानिस्तान में जगह पैदा की गई। और पाकिस्तान जो कि एक ज़माने में उनके करीब था, वो फोर्सेस जो पाकिस्तान में उनको रिहेबिलिटेट करना चाहती थी, वो चूंकि रिट्रीट हो गई थी, तो अब पाकिस्तान में उनसे डिस्टेंस कर लिया था पाकिस्तान ने भी। अब वो फिर वापस आ रहे हैं और इस दफ़ा उनको रिहेबिलिटेट करने में फिर अमेरिका का हाथ है, फिर पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट भी उनको कबूल कर रही है। बात ये है कि जो फौज होती है इसकी ट्रेनिंग होती है जीत या हार की। आप लड़ाई लड़ते हैं, एक फैसला कुन, उसमें जीत जाते हैं या हार जाते हैं, दोनों सूरतों में फैसला हो जाता है। सियासत में कोई फैसला नहीं होता, दुनिया में कहीं नहीं होता। हर वक्त यानी एक ऐसे भी मैंने अमेरिका में भी देखा है और पाकिस्तान में भी देखा है, ऐसे लोग जिनकी जमानतें जब्त हो जाती हैं इलेक्शन में, वो भी मौजूद रहते हैं, बयानबाजी कर रहे होते हैं, मरते दम तक सियासत कर रहे होते हैं। रॉस पेरो हार गए थे, मित्रा हार गए थे, लेकिन मरते दम तक सियासत करते रहे। वो मरने से पहले उन्होंने ट्रम्प की हिमायत की थी। तो बात सही ये है कि हिकमतयार साहब जो हैं, अच्छा फिर वही बात आ जाएगी तो फौजिया साहब की, मैं जरा डीपर गुफ्तगू कर रहा था, मैं सिर्फ इसकी बात नहीं कर रहा था सियासत की, मैं कह रहा था हमारे कोई भी मुसलमान लोग देख रहे हैं, किसी भी, पाकिस्तान को छोड़ दें, आपको यहाँ ये चीज नजर आएगी, इमोशनल इन्वॉल्वमेंट थी, पर्सनल इन्वॉल्वमेंट। अब तक जो जदीद दुनिया है ना, जदीद दुनिया का में एक रवैया बदला है, जदीद दुनिया में बदला ये है कि मेरे क्लोज सर्कल के अलावा ना मेरा कोई दोस्त है ना मेरा कोई दुश्मन। हम इस रवैये को अब तक अपना नहीं सके, हमें दोस्ती या दुश्मनी चाहिए। तो मैं उस अदम बर्दाश्त की बात कर रहा था, उसकी वजह से अदम बर्दाश्त पैदा होती है। अब हमें मानना चाहिए कि दुनिया जदीद हुई, जिसकी वजह से हुआ क्या है, पहले आप एक ही मोहल्ले में पैदा होते थे, वहीं रह के अक्सरियत जो है अपने इर्द गिर्द के इलाकों में घूम फिर के शहर, कस्बे, जिले में, और उसमें मर जाती थी, इससे आगे नहीं जाती। आप सारी दुनिया आपका गांव, हर किसी से आप मिलते हैं, तो इतनी दोस्तियां इतनी दुश्मनियां करेंगे तो मर ही जाएंगे आप, तो कर नहीं सकते। जैसे हम अब तक अपने आप को जदीद तहजीब के लिए तैयार नहीं कर सके। जदीद अच्छा लगे या बुरा, जदीद तहजीब ला ताल्लुकी का नाम है, ला ताल्लुकी का, एक दूसरे से डिस्टेंस मेंटेन करके रहने का। आपको पसंद ना आए, लेकिन क्योंकि आपको जदीद लेवल की खुशहाली चाहिए, जदीद लेवल की खुशहाली एक आदमी की नौकरी से नहीं होती, सबके नौकरी से होती। जब सब नौकरी करता है तो फर्द से एलिनेट होता है तो ला ताल्लुकी बढ़ती है। यहाँ तक हो जाता है कि औरत मर जाती है, कैनेडी खानदान की अभी एक आंटी, वो मर गई, 6 दिन बाद उनकी लाश का पता नहीं करने क्या, वो ला ताल्लुकी आती है। अच्छा, ये गुलबदीन हिकमतयार जो हैं, ये जो ताल्लुक बना रहे हैं नया, गुलबदीन हिकमतयार की तरफ आ रहा हूँ। अब गुलबदीन हिकमतयार के साथ क्या है, आपको पर्सनल, आपको भी, अब हमारे यहाँ लोग कहेंगे हम कहते थे ना, देखो हमारा इस्लामी भाई, कहेंगे हम कहते थे ना, है ही बदमाश। यार ना कोई बदमाश होता है ना कोई इस्लामी भाई होता है, सिर्फ और सिर्फ सियासत में हर किसी, चाहे वो
बिलावल भुट्टो जरदारी हो, मरियम हो, नवाज शरीफ हो, कोई भी अपने मफाद के अलावा किसी मकसद के लिए सियासत नहीं करता दुनिया में। ना रेगन कर, ना ट्रम्प करता है, ना बाइडेन करता है, ना ओबामा करता है, सिर्फ और सिर्फ अपने मफाद के लिए। तो सारी बाकी बकवास है, अवाम शवाम के अपने मफाद के लिए सियासत की जाती है। उसमें आपके मफादात को, अपने मफादात को आप अवाम के मफादात के करीब लाते हैं, अवाम को फायदा पहुंचाएं ताकि आपको भी फायदा पहुंच सके, सीधी सी बात है। तो आपको का रवैया होना चाहिए कि गुलबदीन हिकमत यार की शख्सियत से पाकिस्तान को क्या फायदा पहुंच सकता है। अगर फायदा पहुंच सकता है तो वेलकम है, नहीं पहुंचता तो कोई ताल्लुक नहीं हमारा। नहीं तो क्या क्या गुलबदीन हिकमत यार के इस दौरे से पाकिस्तान को क्या फायदा पहुंचेगा? क्या तो खास भाई एजेंडा बात हो ये है सकता है कि जिसके लिए वो यहाँ पर आज पाकिस्तान में मौजूद हैं? ओ भाई आप फंस गए ना, आप फंस इसलिए गए हैं कि फिर वही मिस्टेक हुई जो सोवियत यूनियन के हवाले से मिस्टेक हुई थी, खुद अमेरिका से हुई थी। कोई भी नहीं समझ रहा था कि सोवियत यूनियन इतनी जल्दी कोलैप्स कर जाएगा और अफगानिस्तान से निकल जाएगा। ये सारे जो पागल एक्टर्स जमा की गए, ओसामा बिन लादेन और ठनाटन जो लाए गए थे सारे, वो इसलिए लाए गए थे कि सबका ख्याल था, सऊदी अरब का भी ख्याल था, अमेरिका का भी ख्याल था, पाकिस्तान का भी ख्याल था कि दुनिया ये मिडिल ईस्ट से सारे पागल पकड़ के यहाँ भेज दो, ये सोवियत यूनियन तो टूटेगा नहीं, ये 50-60 साल लड़ाई चलेगी, उसमें ये सारे मर जाएंगे और सोवियत यूनियन भी वीकन हो जाएगा, दोनों का फायदा हो जाएगा। ठीक है, वो सोवियत यूनियन क्रैश हो गया, वो सारे यहीं रह गए और हम फंस गए, अमेरिका भी फंस गया, 9/11 हो गया। अब क्या हो रहा है? अब प्रेशर बिल्ड किया गया अमेरिका पे, ये समझ के कि अमेरिका एक हद तक प्रेशर लेगा लेकिन विड्रॉ नहीं करेगा। अब वो देख रहे हैं कि यार वो तो विड्रॉ करने को तैयार है, अब विड्रॉ करे तो क्या होगा? विड्रॉ करे तो तालिबान आएंगे तो क्या होगा? जो पिछले हफ्ते वजीरिस्तान में हुआ, तो हमारी अफवाज पर टैक्स पे, क्योंकि तालिबान तो पाकिस्तान में भी उनके लोग मौजूद हैं, पाकिस्तान में भी वो अपने आप को प्रमोट करेंगे। अब हम नहीं चाहते हैं, तो उसमें फिर हम उन एलिमेंट्स को इनकरेज कर रहे हैं, अमेरिका भी कर रहा है इनकरेज, जो तालिबान को काउंटर कर सके। उसमें एक प्रोमिनेंट हैसियत इनकी है, फिर अब्दुल्ला को बुलाया गया, पंजशीर वाले, जाहिर है सबको पता है कि पंजशीर पे कभी भी तालिबान का कब्जा नहीं होगा, वो लड़ेंगे, तो उनकी भी मदद की जाती है। लिहाजा इस वक्त क्या हो रहा है? इस वक्त फिर पुरानी गेम हो रही, अफगानिस्तान के अंदर पॉकेट्स बनाए जा रहे हैं जो तालिबान को रेजिस्ट कर सके। तो भाई ये सारी मफादात की गेम है, इसको यार क्यों इस्लाम का पर्दा डालते हो? अल्लाह अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह करते हो यार, खुदा के लिए कहो कि ये हमारे मफादात है, ये उनके मफादात है, हम मफादात के लिए काम करें, पीरियड। बिल्कुल सही। सियार शमसी साहब, गुलबदीन हिकमत यार की आमद से पाकिस्तान को क्या बेनिफिट हो सकता है, या ये है कि पाकिस्तान सिर्फ नेगोशिएशंस को ही वो जो है मॉडरेट करेगा? देखिए जी, मेरा जी अनवर इकबाल साहब ने बड़ी वजाहत से बात कर दी है। उससे तो उसके बाद तो कोई गुंजाइश नहीं रहती, लेकिन एक दो बातों से मैं, अनवर इकबाल साहब आज खासे जज्बाती भी हो रहे हैं, और जो जाहिर है कि वो ज़मीनी हकायक के मुताबिक असरात होते हैं। मैं समझता हूँ कि जो दुनिया से चीज़ गायब हो रही है, एक तो अदम बर्दाश्त की बात है, दूसरा जो बेहिसी है, एक लातलकी जिसका जिक्र अनवर साहब ने किया है, वो जो है ज्यादा खतरनाक है कि इंसान इंसान से लातल्लक होता चला जाए। और जब आप लातल्लक होते हैं तो फिर आप किस बात की करते हैं कि ये एक ग्लोबल वर्ल्ड है, एक गांव है, एक घर है, एक खानदान है, तो वो टूट फूट हुई है और उसमें अदम बर्दाश्त के साथ साथ लोगों में एक बेहिसी आई है। खैर ये एक फिक्री बहस है, लंबी चली जाएगी। मैं वापस आता हूँ गुलबदीन हिकमत यार, ये मैं खुशकिस्मत वो 9 सितारों में से आज मंजर पे फिर वो वापस आए हैं, जो याद होगा सिबगतुल्लाह मजददी और सारे जब सोवियत यूनियन चला गया और ये सारे 9 जो उस वक्त के सितारे थे अफगानिस्तान के, ये मदीना शरीफ गए, मक्का शरीफ गए, वहाँ उन्होंने मायदे किए आपस में, लेकिन वो मायदे आपस में आकर तोड़ दिए और फिर काबल को कि ईंट से ईंट बजा दी। इतना नुकसान रूस के टैंकों ने नहीं किया था जितना इन्होंने खुद अफगानिस्तान को तबाह किया। तो गुलबदीन हिकमत यार से जो मेरा, हम समझते हैं कि हमारी सोच के साथ जो एक ज़ाती टकराव था, हम तो प्रैक्टिकली भुगते हुए हैं। एक उस जनरल ज़िया के दौर में 11, 12, 15 साल तक जो प्रेस क्लब था पिंडी का, वो तमाम तर वो जमात इस्लामी के सोच रखने वाले दोस्तों के कब्जे में था और वहाँ हमें मे डे जो है वो बनाने की इजाज़त नहीं होती थी,
لیکن جب گلبدین آتے تھے اور تقریباً مہینے میں 1-2 بار ضرور آتے تھے اور پورا وہ علاقہ جو ہے کلاشنکوف اور اس کالے جو ان کے کپڑے تھے جو خاص وردی ہوتی ہے اور وہ پورا علاقہ وہ گھیرے میں نظر آتا تھا. تو ہم تو اس کا پریکٹیکلی اپنے تاریخ میں جو بھگتے ہوئے ہیں کہ ہم پر مے ڈے پہ فائر ہوتے تھے, گولیاں چلائی جاتی تھی. آج بھی ہمارے جو فریدہ حفیظ سینئر جرنلسٹ ہیں ان کی گردن میں وہ چھرا موجود ہے, اور یہ ابھی جو شخصیت آپ کے ساتھ بات کر رہی ہیں فوزیہ شاہد صاحبہ, ان کے میاں جو ہے شاہد عثمانی, ان کی جو کمر ہے وہ بھی ان چھروں سے چھلنی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ سارے تاریخ کے کردار ہیں. اب واپس گلبدین آج دفتر خارجہ میں رونق افروز ہوئے ہیں, تو ہم کیا کہہ سکتے ہیں کہ جو یہ پالیسیاں بنانے والے یا یہ جو کردار کبھی پیچھے چلے جاتے ہیں پھر ان کو سامنے کیا لایا توقع کیا جاتا ہے, رکھی جائے اس ان کا کی؟ مقصد جی جی, کیا اس توقع سے کیا مجھے رکھی تو جائے؟ کوئی توقع نہیں ہے جی, کوئی توقع نہیں ہے, فضول پریکٹس ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں افغانستان اور سارا یہ جو معاملات ہیں ہمیں اپنے پاکستان کی صورتحال کو دیکھنا ہے. ہم نے اپنی سرحدوں کے اندر رہ کر اپنے معاملات کو دیکھنا ہے, اپنے مفادات کو دیکھنا ہے. بالکل صحیح. جب ہم اپنی سرحدوں کو کراس کر کے, اور میں سمجھتا ہوں کہ ایک ہمیں ڈکٹیٹرشپ سے سخت نفرت ہے, لیکن جنرل مشرف کے دور میں ایک چیز یہ تسلیم کی گئی تھی کہ جو اسٹریٹجک ڈیپتھ جو پالیسی تھی وہ ناکام ہوئی ہے, وہ اس کو انہوں نے تسلیم کیا ہے. میں نے وہ سارا ان کے جو بڑے اہم جنرل تھے, جنرل احسان, ان کا میں نے انٹرویو کیا تھا اور انہوں نے یہ تسلیم کیا کہ ہماری اسٹریٹجک ڈیپتھ کی پالیسی جو تھی وہ ناکام ہوئی ہے. تو آج پھر اگر ہم پھر واپس لوٹ رہے ہیں تو ایک ناکام چیز کو, جس طرح جنرل ضیاء الحق کے دور میں انہوں نے غیر جماعتی الیکشن کرائے اور جنیجو صاحب کو رخصت کیا, تو اس کے بعد پھر انہوں نے سینٹ میں کھڑے ہو کر کہا کہ میرے دل کرتا ہے کہ میں 5 بار غیر جماعتی الیکشن کراؤں, معاشرے کو مکمل طور پر غیر سیاسی کر دوں. یہ وہ اصل نقطہ ہے, المیہ ہے کہ ہمیں سوسائٹی کو سوچنے دینا چاہیے. لوگوں کو سوچنے کا موقع دو یار, لوگوں کو تعلیم دو, لوگوں کو روزگار دو, لوگ سوچیں. جب لوگ سوچیں گے تو راستہ نکلے گا. بالکل صحیح. فوزیہ شاہد صاحبہ, آپ سے بھی یہی سوال کہ گلبدین حکمت یار صاحب جو ہیں وہ فورن آفس کے مہمان ہیں. آپ منیر, میں ذاتی طور پہ میں تو یہ سمجھتی ہوں کہ پہلے تو ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ حکمت یار کی ابھی اس میں افغانستان میں کتنی اسٹرینگتھ ہے. اس کے بعد ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ پاکستان میں جو بہت سے ایسے فیکٹرز ہیں اس میں حکمت یار کتنا اثر رکھتے ہیں. میں ذاتی طور پہ تو یہ سمجھتی ہوں کہ اس وقت گورنمنٹ نے صرف ایک وہ جو کہا جاتا ہے نا آنیاں جانیاں دکھانے والی بات ہے, صرف ایک خامخواہ کا ایک ایسا جو ہے مورا اٹھا کے لائے ہیں کہ جس کو یہ بتا رہے ہیں کہ یہ شاید کوئی بہت بڑی امن کے لیے جو کوششیں ہیں اس میں کوئی بہت اہم کردار ادا کر رہے ہیں. لیکن یہ ہمارے لیے بہت زیادہ سنجیدہ ثابت ہو سکتا ہے. وہ قوتیں جو افغانستان کی یہ جو انتہا پسند لوگ تھے ان کے ساتھ جو پہلے ہی جن کے روابط تھے, جس کی وجہ سے ہم نے طویل عرصہ جو ہے 1979 سے اب تک ہم بہت بری طرح اس ساری صورتحال سے جو ہے بھگت رہے ہیں, اپنے وسائل کا بہت بڑا حصہ اسی پہ لگا رہے ہیں, تو وہ ایک دفعہ وہ پھر متحرک ہو سکتی ہیں. تو میں ذاتی طور پہ تو سمجھتی ہوں کہ یہ انتہائی اگر آنے والے وقت کے لیے دیکھیں تو بہت ہی سیریس قسم کا قدم ہے جو ہمارے لیے کسی قسم کی کوئی پازیٹیو چیز نہیں لا سکتا. امریکہ کا افغانستان کا جو وہاں طالبان اور حکومت کے درمیان جو بات چیت چل رہی ہے, اگر آپ اس میں فیسیلیٹیٹ کر سکتے ہیں اور وہ کوئی کسی نتیجے پہ پہنچتے ہیں تو شاید تھوڑا سا بہتر ہو. لیکن اگر اس طرح کے آپ مورے اٹھا کے لائیں گے اور اپنے کوئی اس قسم کی کارکردگی دکھائیں گے کہ آپ کوئی بہت اہم کردار ادا کر رہے ہیں, تو یہ ہمارے لیے بہت ہی سنگین ہوگا. پاکستان کو اب اس حوالے سے مکمل طور پہ الگ ہونا چاہیے, اور میں شمشید صاحب کی اس بات سے اتفاق کرتی ہوں کہ ہمیں اپنی جو ایک سالمیت ہے, اپنی جو ایک قوت ہے اپنے بہتری کی جانب جانے کی, اس پہ توجہ دینا چاہیے. اب اگر آپ اس طرح کی آپ کھیل کھیلنے چھوڑ دیں, اب بہت کھیل کھیل چکے ہیں, تو فورن آفس کو بھی جو ہے یہ کیا مطلب, ابھی آپ مجھے یہ بتائیے
کہ 90 کا جو ختم ہوا حصہ ہے، بے شک اس کے بعد ان کی وہاں اقتدار بھی آ جاتا ہے، لیکن وہ حصہ جو ختم ہوا ہے آپ اس کو پھر 30 سال بعد کیا لانا چاہتے ہیں، کیا دکھانا چاہتے ہیں اور کیا کرنا چاہتے ہیں. میں ذاتی طور پہ تو اس پہ بہت زیادہ تشویش ناک اس کو سمجھتی ہوں، اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ پاکستان کے لیے کچھ زیادہ بہتر نہیں ہوگا ان کا آنا. بہت شکریہ فوزیہ شاہد صاحبہ. ایک تیسرا ٹاپک جو میں نے کہا تھا کہ لیڈی ہیلتھ ورکرز 14 اکتوبر سے پارلیمنٹ کے سامنے بیٹھی ہیں، ان کی کوئی سننے والا نہیں ہے، اور انہوں نے کل اس بات کے اوپر تھریٹ بھی کیا تھا کہ وہ پارلیمنٹ کے اندر وہ مارچ کریں گی، لیکن اس کے باوجود بھی ان تک کوئی ابھی تک نہیں پہنچا، اور ان کے مسائل وہ اپنے بچوں کے ساتھ وہیں موجود ہیں. بریفلی فوزیہ شاہد صاحبہ ایک خاتون کی حیثیت سے آپ اس کے اوپر کمنٹ کریں، پھر ہم اپنے پروگرام کو کنکلوڈ کریں گے. دیکھیں میرا خیال ہے کہ انتہائی شرمناک بات ہے، اور ابھی تھوڑی دیر پہلے آپ سے بات کرنے سے پہلے میری سیکرٹری جنرل پی ایف یو جے سے بات ہوئی، اور میں نے ان سے کہا کہ پی ایف یو جے کی اس حوالے سے خاموشی مجھے زیادہ اچھی نہیں لگ رہی. میں تھوڑی سی یہ واضح کر دوں کہ میں چونکہ خود بھی سیکرٹری جنرل پی ایف یو جے رہ چکی ہوں، اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ ہماری جو تنظیم ہے اس کا یہ خاصہ ہے کہ ہم ایسے جو طبقات ہوتے ہیں جن کی آواز نہیں سنی جاتی، ہمیں ان کی آواز بننا چاہیے. ابھی میں نے ان سے پہلے کہا ہے کہ فوری طور پہ اس پہ کوئی ارینج کریں اور آپ اس کی آواز جو ہے اٹھائیں. میں یہ سمجھتی ہوں کہ یہ شرمناک بات ہے کہ ارد گرد کے آپ کو شاید علم ہے کہ واش روم بند کر دیے گئے ہیں، جو ارد گرد کسی قسم کی بھی کوئی سہولت ہو سکتی تھی خواتین کے لیے وہ مکمل طور پہ بند کر دی. اور کتنی عجیب سی صورتحال ہے کہ ہم تو مردوں کے لیے زمین پہ سوئے ہوئے اس طرح رات بسر کرتے بڑی تشویش کا اظہار کرتے ہیں، وہ خواتین جو ہیں سردی اسلام آباد میں خاصی بہتر ہو چکی ہے، رات کے وقت بہت ٹھنڈا موسم ہوتا ہے، 15-16 ٹیمپریچر جا رہا ہے، تو اس میں وہ خواتین جس طرح سڑکوں پہ سوئی ہوئی ہیں، میرا خیال ہے کہ کوئی حکومت کوئی انسان جو ہے یہ برداشت نہیں کر سکتا. حیران ہوتی ہوں میں کہ یہ یہاں ظاہر ہے کہ خاتون اول بھی موجود ہوتی ہیں، پریزیڈنٹ کی اہلیہ بھی موجود ہے، پھر وزراء خواتین بھی موجود ہیں، مطلب میرے لیے ایک بڑی، اور پھر سب سوشل سول سوسائٹی موجود ہے، سب ہے. اس قدر بے حسی اسلام آباد جیسے شہر میں ناقابل برداشت ہے. اور یقیناً ظاہر ہے کہ ہم اس میں ایز اے سابق سیکرٹری جنرل پی ایف یو جے اور پی ایف یو جے کی پوری تنظیم ہم اس پہ کل کوئی منظم طور پہ آگے انشاءاللہ موو بھی شروع کریں گے. بہت شکریہ فوزیہ شاہد صاحبہ سینئر جرنلسٹ اسلام آباد سے، اور سینئر جرنلسٹ اسلام آباد سے سی آر شمسی صاحب. اور اس سے پہلے کہ خدا حافظ کہیں، میرا خیال انور اقبال صاحب کوئی بات کرنا چاہ رہے ہیں. میں حکمت یار کے حوالے سے کہنا چاہ رہا تھا کچھ. حکمت یار کو ہم لے کے نہیں آئے. جی ہاں ایک منٹ، انور اقبال صاحب بات کر رہے ہیں. منیر میں بھی جی آپ بھی کیجیے گا، آپ بھی کیجیے. جی انور اقبال صاحب. نہیں ان کو بولنے دیں پہلے. نہیں انور اقبال صاحب آپ بات کر لیں، میں پھر یہ خواتین کے معاملے میں 2 لفظ. ضرور. میں صرف یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ حکمت یار کو ہماری حکومت لے کے نہیں آئی، ان کو افغان حکومت نے آگے کیا ہے. افغان حکومت نے ان سے پہلے 2016 میں باضابطہ ان سے پیس ایگریمنٹ سائن کیا، ان کو ریہیبلیٹیٹ کیا، پھر امریکہ نے ان کو ریہیبلیٹیٹ کیا. 2017 میں امریکہ نے ان پہ جو اقوام متحدہ کے جو سینکشن لگے تھے وہ بھی اٹھوا دیے. اور اس کے بعد کیونکہ افغان حکومت یہ سمجھتی ہے طالبان کو کاؤنٹر کرنے میں وہ مددگار ہوں گے، اور ان کے کہنے پہ دونوں دورے عبداللہ کے اور اٹھے بھی ہوئے ہیں. اور اس وقت جو ان کے پیش نظر جو ہے وہ طالبان ہے. طالبان کو روکنے کے لیے افغان حکومت ان کو آگے کر رہی ہے، اور پاکستان صرف افغان حکومت کے ساتھ تعلق، کیونکہ دونوں سے تعلق بنائے رکھنا چاہ رہا ہے، اس لیے پاکستان نے ان کو ویلکم کیا. تو میں یہ ذہن میں رکھنا چاہیے آپ کو کہ حکمت یار کو افغان حکومت نے بحال کیا اور امریکہ. بالکل ٹھیک. سی آر شمسی صاحب لیڈی ہیلتھ ورکرز کے حوالے سے آپ کو بات کرنا چاہ رہے ہیں. دیکھیں جی میں صرف اس میں اضافہ کروں گا کہ یہ جو تھوڑی دیر پہلے ہم نے بڑی طویل بات کی ہے بے حسی پہ اور عدم برداشت میں، یہ ہمیں آج اسلامی جمہوریہ پاکستان کے کیپٹل بالکل ڈی چوک جو ہے وہاں نظر آ رہی ہے. وہاں تمام جو ایک اعلیٰ عدالتیں اور اعلیٰ ادارے موجود ہیں، پارلیمنٹ ہے، سب چیزیں موجود ہیں، اور پھر وہاں ایک بے حسی کی بالکل ایک نمایاں آج 7واں 8واں دن ہے وہاں. اور اس میں جس طرح بھی بات ہوئی
کہ نہ حکومت کوئی توجہ دے رہی ہے اور نہ ہی میں سمجھتا ہوں کہ اپوزیشن کی جماعتیں وہ اپنے جلسوں میں تو ذکر کر رہی ہیں، لیکن کتنے سیاستدان یا وہاں ان کی تنظیمیں وہاں آئی ہیں ان خواتین کو وہاں سہولتیں دینے کے لیے، پانی دینے کے لیے، کھانا دینے کے لیے، اور وہ سول سوسائٹی بھی سو کالڈ، مجھے تو اب بڑا عجیب سا لگتا ہے کہ وہ بھی کبھی کبھی ایک موسمی پرندے کی طرح نہ آتے ہیں۔ یہ خواتین کیا یہ پاکستانی نہیں ہیں؟ یہ مائیں بہنیں نہیں ہیں؟ کیا ان کے مسائل نہیں ہیں؟ کیا وہ اپنی خوشی سے وہاں آ کر بیٹھی ہیں؟ تو یہ مجموعی طور پر ہماری ناکامی ہے، ہمارے سماج کی ناکامی ہے، ہم سب کی ناکامی ہے۔ بے شک بے حسی کی کیفیت ہمیں بالکل نظر آ رہی ہے۔ وہاں پر پینے کو پانی بھی نہیں ہے، اور واش روم کی سہولیات جس طرح فضیہ شاہد صاحبہ نے کہا کہ وہ بھی بند کر دی گئی ہیں، اور حکومت کے طرف سے بھی کوئی نہیں گئے۔ اور پھر یہ ہے کہ پارلیمنٹرین خواتین جو ہیں اور خواتین وزراء جو ہیں انہوں نے بھی وہاں پہ جانا مناسب نہیں سمجھا۔ اور بالکل اگر ہم اس بات کو دیکھیں تو نہ صرف حکومت کی طرف سے بے حسی ہے، بلکہ اپوزیشن ظاہر ہے کہ وہ اپنے احتجاجی جلسوں میں اور ریلیز کی پلاننگ میں مصروف ہیں۔ لیکن اس کے باوجود ایک بات آپ کو ضرور اپریشیٹ کرنی چاہیے کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب نے اس دن کھانا ان کو بھجوایا تھا۔ میرا خیال شاید اس کے بعد بھی کوئی ایسی صورتحال یقیناً بلاول بھٹو زرداری صاحب کی طرف سے یقیناً ہوئی ہوگی، اور ممکن ہے کہ اور بھی کچھ لوگ اس طرح سے کر رہے ہوں، لیکن جو پارلیمنٹیرینز کی طرف سے اور حکومت کی طرف سے جو بھی حصے کا مظاہرہ ہے وہ بالکل سمجھ سے باہر ہے۔ اس کے ساتھ فوزیہ شاہد صاحبہ سینئر صحافی اسلام آباد سے، اور سینئر صحافی دوسرے سی آر شمسی صاحب، آپ نے بھی اسلام آباد سے ہمیں جوائن کیا، اور سینئر صحافی انور اقبال صاحب نے ہمیں جوائن کیا واشنگٹن سے۔ آپ تینوں احباب کا بہت شکریہ، اور بہت سیر حاصل گفتگو کی ہم نے اپوزیشن کے جلسوں اور حکومت کے رویے اور گلبدین حکمت زیار کی پاکستان سے بڑھتی ہوئی دوستی، یاری اور سفارتکاری کے حوالے سے بھی، اور لیڈیز ہیلتھ ورکرز کی کے حوالے سے جو ان کا پروٹیسٹ ہے اس کے اوپر حکومت کی بے حسی کے حوالے سے بھی۔ کل تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔